नाज़रीन वॉइस ऑफ पाकिस्तान के साथ मैं हूँ शाहिद अफराज खान, पाकिस्तान से जुड़े अहम मौज़ूआत के साथ एक मरतबा फिर हाज़िर हैं और आज हमारी बातचीत का मौज़ू रहेगा एक करीबी इत्तेहादी शराकतदार के तौर पर जो चीन है और जो पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं, ये किस कदर अहम है। क्योंकि अभी नाज़रीन जल्द ही यहाँ पर शंघाई में इम्पोर्ट एक्सपो होने जा रही है, जो कि इंतहाई अहम नौइयत की आलमी तजारती सरगर्मी है और इसमें पाकिस्तान भी हमेशा इसमें शरीक रहा है। तो आज हम जो हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि चीन में ये जो मुनक्किदा मेले हैं या फिर जो तजारती सरगर्मियाँ हैं, ये किस कदर माविन है, बिलख़ुसूस पाकिस्तान की मुआशी तरक्की में। आज हमारे साथ मारूफ़ तज्ज़िया निगार डॉक्टर महमूदुल हसन खान भी मौजूद हैं। दोनों मुअज़्ज़ज़ हज़रात का बेहद शुक्रिया। डॉक्टर साहब आपसे जानना चाहूँगा डॉक्टर ज़फ़र साहब कि जब भी चीन का तज़किरा होता है, पाकिस्तान की बात आती है, तो हमेशा हम सफ़ारती, सियासी मुआशी अमूर पर बात करते हैं। एक अहम मुआशी पहलू जो है वो चीन में मुनक्किदा तिजारती मेले भी हैं और अभी भी आप एक शहर में मौजूद हैं, जहाँ पर ज़राअत के हवाले से बात हो रही है, फ़िशरी के हवाले से बात हो रही है। मतलब ये कि चीन और पाकिस्तान को आपस में जोड़ने की बात हो रही है, मुआशी एतबार से। तो सबसे पहले तो ये जो मुआशी पहलू है इसे आप कैसे उजागर करेंगे और वो फिर उसको फिर कैसे लिंक करेंगे आप शंघाई एक्सपो से भी? जी, बहुत शुक्रिया शायद अफ़राज़ ख़ान साहब। आपने बिल्कुल बजा फ़रमाया, चाइना दुनिया की दूसरी बड़ी इकॉनमी है और इनका जो तिजारत का वॉल्यूम है, जो ट्रेड वॉल्यूम है, वो 18 ट्रिलियन प्लस है और चाइना बहुत से ममालिक का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है एंड पाकिस्तान इज़ आल्सो वन ऑफ दैट कंट्री। पाकिस्तान और चाइना की जो ट्रेड थी पिछले साल वो $21 बिलियन थी जो चाइनीज़ कस्टम के मुताबिक और पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट थी चाइना को वो 3.4 बिलियन थी। तो ये हर साल इंक्रीज़ हो रही है और एक्सपेक्ट यही किया जा रहा है कि इस साल जो फ़िगर है $5 बिलियन को क्रॉस करेगा। अ, उसको क्रॉस सबसे बड़ा सवाल होता है कि चाइना क्यों बड़ा तिजारती पार्टनर है बहुत से ममालिक का। तो चाइना में ऐसे तिजारती मेले या तिजारती सरगर्मियों का इनेकाद किया जाता है जो आपस में कनेक्ट करती हैं। इनमें सबसे बड़ा जो तिजारती मेला है वो शंघाई इंटरनेशनल इम्पोर्ट एक्सपोर्ट एक्सपो है जिसमें दुनिया भर से जो कारोबारी हज़रात हैं वो लाते हैं तशरीफ़ लाते हैं और बायलैटरल एग्रीमेंट करते हैं जिनकी मालियत बिलियंस ऑफ डॉलर होती है। इस शंघाई इम्पोर्ट एक्सपोर्ट एक्सपो की जो सबसे अहम और ख़ास बात है पाकिस्तान के हवाले से कि पाकिस्तान के सदर यहाँ पर पाकिस्तान से शंघाई तशरीफ़ ला रहे हैं और 3 तारीख को वो शंघाई पहुँचेंगे जहाँ पर ये इम्पोर्ट एक्सपोर्ट एक्सपो में वो शिरकत करेंगे और बहुत से बायलैटरल जो एमओयूज़ और एग्रीमेंट हैं वो एक्सपेक्टेड हैं किए जाएँगे। इसके साथ-साथ प्रेज़िडेंट के साथ जो प्रेज़िडेंट ऑफ चाइना है उनके साथ भी ये कोशिश की जा रही है कि उनकी मुलाकात जो है वो एक्सपेक्टेड है। जहाँ तक आपने ट्रेड की बात की कि कैसे हम इसको इंक्रीज़ करा सकते हैं, तो रिसेंटली कल ही पाकिस्तान चाइना फिशरी कॉन्फ्रेंस हुई है, जिसमें पाकिस्तान से तकरीबन 30 बड़ी जो सी फूड एक्सपोर्टर थे, वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए और उन्होंने चाइनीज़ कंपनी के साथ मिलकर तकरीबन $64 मिलियन के एमओयूज़ साइन किए। जिनमें से एक एग्रीमेंट ये भी था कि जो पाकिस्तान की फिशरी है, उसमें सप्लाई चेन को कैसे बेहतर किया जाए और जो हमारे माहीगीर हैं, उनको कैसे ट्रेन किया जाए। तो यहाँ की जो फिशरी एसोसिएशन है उन्होंने और पाकिस्तान की जो फिशरी एसोसिएशन है, उन्होंने एग्रीमेंट साइन किया कि हम दोनों ममालिक के दरमियान ना सिर्फ टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करेंगे बल्कि जो मैन पावर है उसको भी ट्रेन किया जाएगा, जिससे ना सिर्फ इस शोबे की जो एक्सपोर्ट है अभी $400 मिलियन है, वो एक्सपेक्ट की जा रही है कि वो 2 से $3 बिलियन हो जाएगी विदिन 5 ईयर्स। जबकि पाकिस्तान की जो कैपेसिटी है वो $10 बिलियन से इंक्रीज़ है क्योंकि हमारी कोस्टल लाइन जो है वो 1000 से ज़ायद किलोमीटर है और वो बिल्कुल खाली पड़ी हुई है, जबकि चाइना में एक्वाकल्चर बहुत तेज़ी से प्रमोट हो रहा है। अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब में भी एक्वाकल्चर के हवाले से 800 किलोमीटर जो इन्होंने एरिया है वो मुख्तस किया है। ख़ास तौर पर जो श्रिम्प फार्मिंग है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रही है पंजाब में। उसकी रीज़न ये है कि नमकीन एरिया है। ये आप देखते हैं कि ये जो इलाका वनहार है या जहाँ पर ख्यूड़ा है और इससे मुल्का जितने भी इलाके हैं वहाँ पर फिश फार्मिंग बहुत तेज़ी से मकबूल हो रही है क्योंकि फिश फार्मिंग और श्रिम्प फार्मिंग के लिए आपको
نمکین زمین چاہیے ہوتی ہے اور ہمارے یہاں یہ قدرتی نمکین زمین ہے۔ تو چائنا ہر سال جاپان، برازیل اور باقی ممالک سے تقریباً $10 بلین پلس کے جو فشری میں مختلف 2 اقسام ہیں شرم اور فش کی، وہ صرف امپورٹ کرتا ہے، جبکہ ایکوا کلچر ان کا بہت وسیع ہے۔ تو اس طرح کے تجارتی میلے جو ہیں، خاص طور پر CIIE جو ہے، وہ نہ صرف پاکستان کو ایک پلیٹ فارم فراہم کرے گی، بلکہ پاکستان کی جو ٹریڈ ہے وہ انکریز ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ باقی جو ممالک کی لیڈرشپ آ رہی ہے، وہاں سے ڈائریکٹ ان کے ساتھ بات چیت کرنے کا موقع ملے گا، اور ہماری جو ٹریڈ باقی ممالک کے ساتھ ہے، ان کے ساتھ بھی ہمیں کافی زیادہ امید ہے کہ ٹریڈ انکریز کرنے میں معاون ثابت ہوگی، یہ جو ایکٹیویٹیز آ رہی ہیں اور جو پریزیڈنٹ کا دورہ آ رہا ہے۔ جی، ڈاکٹر ظفر صاحب بےحد شکریہ، چونکہ آپ کے فلائٹ بھی ہے، آپ نے اس کے باوجود وقت دیا، میں انتہائی شکر گزار ہوں۔ بات کی بات کی جائے، بالخصوص معیشت کے حوالے سے بات کی جائے، تو یہ بڑی خوشائند بات ہے کہ جو تجارتی حجم ہے، وہ بھی آہستہ-آہستہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ تو ایسے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چین دنیا کے ساتھ تو چل ہی رہا ہے، دنیا کی دوسری بڑی معیشت ہے، اور اسحاق ڈار صاحب نے بھی ابھی حال ہی میں فرمایا کہ چین تو جلد جو ہے معاشی سپر پاور جو ہے وہ بن جائے گا۔ تو ایسے میں یہ جو دونوں ممالک کے درمیان معاشی تعلقات ہیں، اور پھر بالخصوص یہ جو اس طرح کی شنگھائی ایکسپو جیسی سرگرمیاں ہیں، یہ کس قدر معاون ثابت ہوں گی؟ جی، سب سے پہلے مدعو کرنے کا شکریہ۔ ڈاکٹر ظفر ملک صاحب نے بالکل صحیح فرمایا، کیونکہ اسی طرح کی ایکسپو سے باہمی دلچسپی بڑھتی ہے بزنس میں، اکانومیز میں، نیو پروڈکٹس میں، اور اسی طرح پیپل ٹو پیپل کنیکٹیویٹی سے اکنامک کنیکٹیویٹی اور انڈسٹریل کنیکٹیویٹی میں اضافہ ہوتا ہے۔ آپ نے درست فرمایا، کچھ دن پہلے چائنا نے اپنا 75واں قومی دن منایا، اور اسی سال پاکستان اور چائنا کی 73rd ڈپلومیٹک اینیورسری بھی منائی گئی۔ چین کی اکانومی پاکستان کے لیے انتہائی معاون ثابت ہو رہی ہے۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ تمام دنیا کے جو بڑے ریگولیٹری باڈیز ہیں، لائک IMF، ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک، میکنزی، اور اسی طرح کے دوسرے جو بڑے ایون کریڈٹ ریٹنگ ہے، ان تمام نے چائنا کی جو مائکرو اکانومی ہے اس کی GDP کو 5 سے کے قریب نشاندہی کی ہے، جو ایک خوشان بات ہے پاکستان کے اکانومی کے لیے، CPEC کے لیے، CPEC فیز 2 کی جلد سے جلد انیشیشن کے لیے، امپلیمنٹیشن کے لیے اور کمپلیشن کے لیے۔ خوشائند بات یہ تھی کہ عزت مآب صدر وزیر اعظم چین لی پاکستان تشریف لائے SCO کے دوران، اور اس میں بہت ہی سحر اصل گفتگو ہوئی، میٹنگز ہوئی پرائم منسٹر کے ساتھ، صدر پاکستان عزت مآب آصف علی زرداری کے ساتھ، ہمارے سپاہ سالار اعظم جنرل آصف منیر کے ساتھ، اور ایک کنسنسس کے ساتھ اس بات کو طے کیا گیا کہ CPEC فیز 2 کو جلد سے جلد شروع کیا جا سکے گا۔ اس کی سب سے عمدہ مثال گوادر ایئرپورٹ کی اوپننگ تھی، آلدو وہ ورچوئل ہوئی، پر دیٹ آلسو ہیڈ اے گریٹ سگنیفیکینس فار دی انیشیشن آف CPEC فیز 2 ان پاکستان۔ بات کی گئی ری ایلوکیشن آف انڈسٹریل qualitative industries in China, from China to Pakistan, artificial intelligence, digitalization, ہائیبرڈ ایگریکلچر کی، اور اسی طرح کے دوسرے جو معاملات تھے۔ MWEL-1 پر بہت سحر اثر گفتگو ہوئی، اور طے یہ پایا کہ MWEL-1 کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے MWEL-1 اور MWEL-2 کی شکل میں اس کو جلد سے جلد شروع کیا جا سکے گا، تاکہ پاکستان کے جو ریلوے کا نظام ہے اس کو ماڈرنائزیشن کی طرف لے کے جایا جائے، جس میں
پروونشل اور انٹر سٹی جو کنیکٹیوٹی اس میں بہت اضافہ ہوگا۔ آپ نے درست فرمایا، صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب تشریف لے کے جا رہے ہیں کافی سالوں کے بعد چائنا میں، اور اس کی بڑی سگنیفیکنس ہے۔ ان کے اپنے ذاتی مراسم ہیں، ان کے اپنی ایک سٹیچر ہے پولیٹیکل آفیشل، اور اس کو بروئے کار لاتے ہوئے وہ پاکستان کے لیے کافی اچھی خبریں لے کے آ سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے سامعین کے لیے اضافہ کرتا چلوں کہ آصف علی زرداری has played a tremendous role in the initiation, finalization of CPEC in Pakistan. ان کے سفارتی جو وزٹس تھیں متعدد بار چائنا میں، وہ بالآخر ثمر بار ہوئیں، اور سی پیک فیز 2 کو پاکستان میں 2013 میں شروع کیا گیا۔ پاکستان اور چین کی اکانومی سمجھیں ایک جان اور دو جسم ہیں۔ پاکستان کی اکانومی میں نئی کوالٹیٹیو انپٹ کی ضرورت ہے، جو چائنا ہمیں بآسانی اور خوش اسلوبی اور فرینڈلی اور برادرلی طور پر، بیکاز وی آر بوتھ آئرن کلیڈ بردرز، تو دے سکتے ہیں۔ پاکستانی پالیسی میکر کو چاہیے کہ چین کی انوویٹو نالج بیس اکانومی کے سے فائدہ اٹھائے اور اس کو امپلیمنٹ کرے۔ جیسے بات کی گئی فشریز کی، شرم کی، مشروم از another کیشیبل کموڈٹی۔ پاکستان میں اس کی کافی گروتھ کے چانسز ہیں، اور میں خصوصاً ذکر کرتا چلوں سن فورٹ کمپنی کا، جو سرگودا کے قریب قائم کی جا چکی ہے، جس کی بڑی ایک انٹرنیشنل ریپیوٹ ہے، وچ از دی لارجسٹ ان پاکستان اور امنگ دی بیسٹ ان ایشیا۔ اور اسی طرح کے دوسرے جو کیشیبل کموڈٹی ہیں ادر دین رائس اینڈ ویٹ، اس کی کلٹیویشن میں اور ہائیبرڈ ایگریکلچر میں بہت فائدہ ہو سکتا ہے۔ اسی لیے میں گزارش کروں گا اپنے پالیسی میکر کو کہ پاکستان کے ریئل جو پوٹینشیل ہے ایکسپورٹ کا، امپورٹ کا، کنیکٹیوٹی کا، انوویشن کا، کوالٹیٹیو سکلڈ ہیومن کیپٹل کا، اس کو وہاں شنگھائی ایکسپو میں نمایاں کیا جا سکے، تاکہ پاکستان کو جو ایک ضرورت ہے انوویٹیو انپٹ کی، انرجیز کی، گرین انرجیز کی، لیتھیم بیٹری کی، اور اسی طرح کے دوسرے جو وسائل ہیں، یعنی ہائیڈروجن پاور جنریشن کی، اور دوسرے جو ہو سکتے ہیں ہائیبرڈ ایگریکلچر کی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی، ڈیجیٹلائزیشن کی، اس میں نمایاں مدد مل سکے۔ شنگھائی امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ ایکسپو کا ایک تاریخی حوالہ بھی ہے، ان کا ایک ثقافتی معاشرتی ایک سمبولک اس کی سگنیفیکنس بھی ہے، اور ہر سال چین اپنے آپ کو دنیا کے ساتھ اوپن کرتا ہے، انٹریکٹ کرتا ہے، اور انٹیگریٹڈ پالیسیز کو تشکیل دیتا ہے، جہاں بلینس آف ڈالر کی پرسنل لیول پر ڈیلز ہوتی ہیں، جو اس کی ترقی کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ جی شکریہ۔ جی بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر محمد الحسن خان صاحب، آپ نے اپنی مصروفیات میں سے وقت دیا، اور آپ نے بجا فرمایا کہ یہ عہد حاضر کا تقاضا ہے کہ اگر چین ایک بڑی معاشی طاقت ہے تو پاکستان کو اس بطور پڑوسی، بطور چین کے دوست اور بطور آہنی بھائی اس سے حقیقی معنوں میں فائدہ اٹھانا چاہیے۔ بہت شکریہ آپ کا۔